بسم الله الرحمن الرحيم. یہی دنیا ہے جو انسان کو عبادت کا موقع دے رہی ہے، یہی دنیا ہے جو انسان کو حق کو قبول کرنے کا موقع دے رہی ہے، یہ دنیا ہی تو ہے. اسی دنیا کو ہم نے قدم بنا کر آخرت کی طرف بڑھنا ہے. عزیزان محترم، خوب سخت ہے لیکن مشکل نہیں ہے. مولا متقیان خود فرماتے ہیں کہ دنیا میں ایسے رہو جیسے کشتی پانی کے اوپر ہوتی ہے، پانی کے اوپر رہتی ہے. اگر پانی کشتی میں آ جائے تو پانی کشتی ڈوب جائے گی، اگر دل دنیا میں لگ جائے تو دل ڈوب جائے گا، لیکن اگر کشتی پانی کے اوپر تیرتی رہے تو کنارے تک پہنچ جائے گی. دنیا کو ایسے استعمال کریں ہم لوگ. وہ کچھ چیزیں اپنی زندگی میں کریں. تین دن ہمارے پاس ہیں عید کے حد اقل. مولا کی سیرت کیا تھی؟ مولا یتیموں کو، چاہے وہ نان مسلم تھے، ان کو بھی کھانا کھلاتے تھے، ان کی بھی ہیلپ کرتے تھے. ہم آپس میں، آپ نے کام قدیر تو سنے ہوں گے، ظاہر ہے کہ افطار کرانا بہت ثواب ہے. ایک شخص کو افطار یا کھانا کھلانا 1,00,000 انبیاء کے برابر ہے. ایک شخص کو افطار یا کھانا کھلانا 1,00,000 انبیاء کے برابر ہے. خوب ہم آپس میں تو کھلاتے ہیں، ہم سب کے تو پیٹ بھرے ہوئے، مسئلہ نہیں ہے، لیکن ہم بھوکھوں کو جو ہمارے شہر میں، میں خود دیکھ رہا تھا سڑکوں پہ جو لوگ سوتے ہیں، کم از کم ہم ایک آدھ دن کچھ اچھا کھانا پیک کر کر کم از کم 10 لوگ جو سڑکوں پہ بیٹھے ہوئے ان کو دے دیں. شاید ہو سکتا ہے اس کو آپ کے ریلیجن کا اتنا اندازہ نہ ہو، مگر اسے یہ کہیں کہ ہاں ہماری خوشی کا دن ہے، ہم تمہیں یہ دے رہے ہیں، اس کے دل میں کم از کم یہ خیال آئے گا کاش یہ خوشیاں ان کی روزانہ ہوتی، کاش یہ خوشیاں ان کی روزانہ ہوتی، ہم اچھا کھانا کھاتے. تو مولا کے صدقے میں کم از کم کچھ دلوں کو خوش کریں. کمال یہی ہے عزیزان محترم. مگر وہ واقعہ کہ مقداد کے ساتھ مولا گزر رہے ہیں اور دیکھا ایک گھر میں یتیم بچے ہیں، ایک خاتون ہے، بھوکے ہیں، غم میں ہیں. مولا خود جاتے ہیں، سامان اٹھاتے ہیں. مقداد کہتا ہے مولا میں اٹھا لوں. کہا نہیں، میں خود اٹھاؤں گا. روٹی خود اٹھا کر، آٹے کو، گندم کو لے جا کر خود روٹیاں بناتے ہیں، روٹیاں بنا کر ان بچوں کو کھلاتے ہیں، پھر ان بچوں کے ساتھ کھیلتے بھی ہیں. مقداد پوچھتا ہے مولا، وہ تو سمجھ میں آیا کہ آپ نے کہا کہ میں خود لے کے جاؤں گا، آپ چاہتے تھے کہ آپ خود عمل کریں، لیکن یہ آپ بچوں کے ساتھ کھیل رہے تھے. کہا میں جب ان کے گھر میں آیا تو دو چیزیں تھیں، بچے بھوکے تھے تو میں نے روٹی بنا کر کھلا کر ان کی بھوک کو ختم کیا، مگر بچے غمگین بھی تھے تو میں نے ان کے ساتھ کھیل کر ان کے دل کو خوش کیا. اور یہ یتیم بچوں کے لیے مولا کہہ رہے ہیں. ہم تو اپنے بچوں کا دل خوش نہیں کرتے، رونا کیا بچے بے رسد یتیم ہو. عزیزان محترم، پھر یہ ولایت نہیں ہے. ولایت کو ولایت طریقے سے منائیں اور ولایت کا اظہار کریں. اچھے کپڑے پہننا، بہترین کپڑے پہنے، بہت امپورٹنٹ عید ہے. تقریباً 39 نام ہیں غدیر کے، یعنی اتنی مہم ہے یہ غدیر. اور اچھا لباس پہننا، بچوں کو عیدی دیں تاکہ پتہ چلے بچوں کو، اور زیادہ عیدی دیں عید الفطر سے تاکہ پتہ چلے کہ یہی سب سے بڑی عید ہے. تو یہ پریکٹسنگ ہے. آج آپ بچے کو دیں گے، کل جب یہ بچہ ہوگا تو یہ بچہ غدیر ہی ہوگا. اسے پتہ چلے گا کہ کوئی ایسا دن تھا جہاں ہمیں زیادہ عیدی ملا کرتی تھی. اب یہ چھوٹی پریکٹسز ہیں، ہم اس کو اپنی زندگی میں